खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। मेरा नाम पादरी शहबाज आइजक है। मेरा ताल्लुक गुजरांवाला से, और मैं खुदा का शुक्रगुजार हूँ कि खुदा ने मुझे ये मौका बख्शा है कि मैं आपके साथ उसके कलाम की बातों को बांट सकूँ। इससे और कोई बड़ा एजाज़ नहीं है, कोई बड़ा इस्तेहकाक नहीं है कि खुदा के कलाम की बातों को खुदा के लोगों के साथ दुनिया तक पहुँचाया जाए। और मैं आप सबको खुशखबरी प्रोग्राम में वेलकम कहता हूं कि आप मेरे साथ शामिल हैं, आप खुदा के कलाम को सीख रहे हैं। तो आज एक नए मौजू के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूं और खुदा के मुकद्दस कलाम में से बात करना चाहता हूं। तो आएँ खुदा के मुकद्दस कलाम को अपनी रहनुमाई के लिए खोलें। अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस है तो निकाल लें, वरना स्क्रीन पर आप इस बाइबल के हिस्से को देख सकेंगे। आज की हमारी तलावत नए अहदनामा में से है, मुकद्दस मत्ती का इंजीली बयान, उसका 25वां बाब और उसकी 14वीं आयत से लेकर 28वीं आयत के आखिर तक तलावत की जाएगी। मुकद्दस मत्ती का इंजीली बयान, उसका 25वां बाब 14वीं आयत से 28वीं आयत के आखिर तक तलावत सुनेंगे। आए खुदा के मुकद्दस कलाम को अपनी रहनुमाई के लिए खोलें और पढ़ें। खुदा का कलाम क्या कहता है? खुदा के कलाम में लिखा है, क्योंकि ये उस आदमी का सा हाल है जिसने परदेश जाते वक्त अपने घर के नौकरों को बुलाकर अपना माल उनके सुपुर्द किया, और एक को 5 तोड़े दिए, दूसरे को 2 और तीसरे को 1, यानी तीसरे को 1, यानी हर एक को उसकी लियाकत के मुताबिक दिया और परदेश चला गया। जिसको 5 तोड़े मिले थे उसने फौरन जाकर उनसे लेन देन किया और 5 तोड़े और पैदा कर लिए। इसी तरह जिसे 2 मिले थे उसने भी 2 और कमाए। मगर जिसको 1 मिला था उसने जाकर ज़मीन खोदी और अपने मालिक का रुपया छुपा दिया। बड़ी मुद्दत के बाद उन नौकरों का मालिक आया और उनसे हिसाब लेने लगा। जिसको 5 तोड़े मिले थे वो 5 तोड़े और लेकर आया और कहा, ऐ खुदावंद, तूने 5 तोड़े मुझे सुपुर्द किए थे, देख मैंने 5 तोड़े और कमाए। उसके मालिक ने उससे कहा, अच्छे और दयानतदार नौकर, शाबाश, तू थोड़े में दयानतदार रहा, मैं तुझे बहुत चीज़ों का मुख्तार बनाऊंगा। अपने मालिक की खुशी में शरीक हो। और जिसको 2 तोड़े मिले थे उसने भी पास आकर कहा, ऐ खुदावंद, तूने 2 तोड़े मुझे सुपुर्द किए थे, देख मैंने 2 तोड़े और कमाए। उसके मालिक ने उससे कहा, ऐ अच्छे और दयानतदार नौकर, शाबाश, तू थोड़े में दयानतदार रहा, मैं तुझे बहुत चीज़ों का मुख्तार बनाऊंगा। अपने मालिक की खुशी में शरीक हो। और जिसको 1 तोड़ा मिला था वो भी पास आकर कहने लगा, ऐ खुदावंद, मैं तुझे जानता था कि तू सख्त आदमी है, जहां तूने नहीं बोया वहां से काटता है, और जहां नहीं बखेरा वहां से जमा करता है। बस मैं डरा और जाकर तेरा तोड़ा जमीन में छुपा दिया, देख जो तेरा है वो मौजूद है। उसके मालिक ने जवाब में उससे कहा, ऐ शरीर और सुस्त नौकर, तू जानता था कि जहां मैंने नहीं बोया वहां से काटता हूं, जहां मैंने नहीं बखेरा वहां से जमा करता हूं। बस तुझे लाजिम था कि मेरा रुपया साहूकारों को देता, तो मैं आकर अपना माल सूद समेत लेता। बस इससे वो तोड़ा ले लो, और जिसके पास 10 तोड़े हैं उसे दे दो। खुदावंद के मुकद्दस कलाम के पढ़े सुने जाने के वसीले से हमें हर एक को बड़ी बरकत मिले, आमीन। मेरे अजीज़ों, कलाम मुकद्दस का ये हिस्सा इंतहाई खूबसूरत, इंतहाई अहम है। यहाँ पर तोड़े बांटे गए हैं, तोड़ों का जिक्र है कि कैसे मालिक ने तोड़े बांटे हैं। आज जो मौजू मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूँ वो ये है, गॉड्स प्रॉमिसेस व्हेन यू आर अफ्रेड ऑफ फेलिंग। खुदा के वादे जब आप नाकाम होने से डर रहे होते हैं। कई बार हम इसलिए कोई काम नहीं करना चाहते, हमें डर आता है नुकसान का, नाकाम होने का, किसी भी तरह का डर। लेकिन अगर आप इसलिए डर रहे हैं कि आप नाकाम हो जाएंगे, तो गुड न्यूज़ ये है, खुशखबरी ये है कि खुदा के आपके साथ वादे हैं। अगर आप नाकाम होने से डर रहे हैं तो खुदा आपके साथ वादा करता है कि ना डरें। God's promises when you are afraid of failing. खुदा के वादे जब आप नाकाम होने से डरते हैं। तो मेरे अजीजों,
ہم میں سے ہر کوئی زندگی میں کسی نہ کسی طرح سے فیل ہوا ہے. ہر طرح سے ہم میں سے کوئی نہ کوئی زیادہ کامیابیوں سے زیادہ میرا ماننا ہے کہ ناکامیاں ہماری زندگی میں زیادہ آئی ہیں. اگر ناکامیوں کی لسٹ دیکھیں تو وہ کامیابیوں سے زیادہ ہوتی ہے. ایک کامیابی آپ کے ساری ناکامیوں کو بھلاتی ہے. لیکن زیادہ بار ہم ناکام ہوتے ہیں, زیادہ بار کامیاب نہیں ہوتے. لیکن خوشخبری ہے کہ ہمارا خدا ہمارے ساتھ وعدے کرتا ہے کہ ناکام ہونے میں ڈرو نہیں, میں تمہارے ساتھ ہوں, میں تمہیں سنبھالوں گا. لیکن یاد رکھیں کہ ناکامی کا خوف آپ کے خوابوں کو مار دیتا ہے, آپ کے خوابوں کو برباد کر دیتا ہے. ابھی آپ نے کلام مقدس میں سے سنا ہے, یہ شخص, یہ مالک توڑے بانٹ رہا ہے نوکروں میں. پہلے کو 5 دیے, دوسرے کو 2 دیے, تیسرے کو 1 دیا. بڑے عرصے کے لیے وہ ملک سے باہر ہے یا بیزی ہے یا جہاں بھی ہے. لیکن جب یہ ساری باتیں ہوئی, مالک واپس آیا ہے تو اس نے جو دیا تھا اس کا حساب مانگا. یاد رکھیں, جو ہم سب کو دیا گیا ہے, جو ٹیلنٹس ہمیں دیے گئے ہیں, ان کا حساب ہمیں خدا کو دینا ہے. جسے 5 توڑے ملے تھے وہ سامنے حاضر ہوا, کہتا ہے مالک 5 تو نے دیے تھے, میں نے محنت کی, میں نے سٹرگل کی, میں نے کوشش کی کہ میں کامیاب ہوں, میں نے 5 توڑے اور بنا لے. یہ جو تیرا ہے وہاں یہاں پر ہے, اور یہ 5 توڑے میں نے اور بنائے ہیں. مالک نے کہا, اچھے نوکر شاباش, تو تھوڑے میں دیانتدار رہا, میں تجھے بہت چیزوں کا مختار بناؤں گا, آ میری خوشی میں شریک ہو. اسی طرح سے دوسرا آیا جسے 2 توڑے ملے تھے, وہ کہتا ہے کہ مالک تو نے مجھے 2 توڑے دیے تھے, میں نے 2 توڑے جو تیرے تھے ان کے ساتھ 2 اور بنائے ہیں. مالک نے کہا, اچھے نوکر شاباش, تو بھی تھوڑے میں دیانتدار رہا, آ میری خوشی میں شریک ہو. اب جسے 1 ملا تھا وہ بھی آیا. اس کا جواز یہ ہے, کہتا ہے مالک میں جانتا تھا کہ تو بڑا سخت آدمی ہے, جہاں تو نے نہیں بویا وہاں سے کاٹ لیتا ہے, جہاں تو نے نہیں بکھیرا وہاں سے اکٹھا کرتا ہے. میں نے تیرے توڑے کو لیا اور دبا دیا, اور یہ تو تیرا توڑا ہے جو تو نے مجھے دیا تھا, نہ تیرا مجھ سے لینا نہ میرا تجھ سے لینا. مالک نے کہا, نکمے نوکر, جب تجھے یہ معلوم تھا کہ میں نے جہاں نہیں بویا ہے وہاں سے کاٹ لیتا ہوں. لیکن اس سے مالک نے جواب میں اس سے کہا, شریر اور سست نوکر, تو جانتا تھا کہ جہاں میں نے نہیں بویا وہاں سے کاٹتا ہوں, اور جہاں میں نے نہیں بکھیرا وہاں سے جمع کرتا ہوں. پس تجھے لازم تھا کہ میرا روپیہ ساہوکاروں کو دیتا, تو میں آ کر اپنا مال سود سمیت لیتا. بس اس سے وہ توڑا لے لو, اور جس کے پاس 10 توڑے ہیں اسے دے دو. تو آگے کہ جس کے پاس ہے اسے دیا جائے گا, جس کے پاس نہیں ہے اس سے وہ بھی لے لیا جائے گا جو سمجھتا ہے کہ اس کے پاس ہے. کئی لوگ کہتے ہیں, اس کو الٹ سمجھتے ہیں کہ جی خدا انہی کو دیتا ہے جن کے پاس زیادہ ہے. نہیں, مقصد یہ ہے بات کرنے کا کہ جو آپ کو دیا گیا ہے اس کا حساب ہم نے دینا ہے. ہم کتنا, جو خدا نے برکتیں, جو نعمتیں, جو فضائل, جو صلاحیتیں خدا نے آپ کو دی ہیں, آپ کتنا استعمال کر رہے ہیں. اگر آپ درست استعمال نہیں کر رہے تو پھر وہ آپ سے لے لیا. اگر آپ استعمال ہی نہیں کر رہے, ضائع کر رہے ہیں چیزوں کو, تو لے لی جائیں گے. میں یہاں پر صرف ایک ایڈ کرنا چاہتا ہوں بات. ایک مالک نے پاکستان لگایا, اس میں درخت تھے. ہم نئے سال کے موقع پر پیغام سنتے ہیں, تو ہوا یہ کہ ایک درخت ہے جو پھل نہیں لا رہا. مالک ہر سال آتا ہے, 3 سال سے مسلسل پھل نہیں مل رہا. تو اس نے باغبان سے کہا کہ اس کو کاٹ ڈال, یہ زمین کو روکے ہوئے ہے, یہ ضائع کر رہا ہے وسائل کو, اسے کاٹ ڈال. تو مالک نے, باغبان نے کہا کہ 1 سال موقع دے تاکہ میں اسے اس کے گرد تھالا کھودوں, کھاد ڈالوں, اگر پھلا خیر ورنہ کاٹ ڈالنا. آپ خدا کی برکتوں کو, خدا کے وسائل کو کیسے استعمال کرتے ہیں. یہ شخص ڈر رہا تھا, اسے یہ نہیں پتا تھا کہ جب آپ جو خدا نے آپ کو دیا ہے اس کو استعمال کرتے ہیں تو خدا آپ کو کامیاب بھی کرتا ہے. جب آپ کے اندر اس کے اندر ناکامی کا ڈر تھا کہ میں ناکام نہ ہو جاؤں کہیں, لیکن آپ ناکام ہونے کے ڈر سے خدا کے وعدوں کو نہ بھولیں. خدا آپ کے ساتھ وعدہ کرتا ہے. اگر آپ گیم کھیلنے سے ڈرتے رہیں گے, رسک سے ڈرتے رہیں گے, تو کبھی آپ کامیاب نہیں ہوں گے, کبھی بھی آپ وہ نہیں حاصل کر سکتے جو آپ کرنا چاہتے ہیں. اس لیے خدا کے وعدے ہیں. اگر آپ ناکام ہونے سے ڈر رہے ہیں, اگر آج آپ کوئی بھی کام کرنا شروع کرتے ہیں, اسٹوڈنٹ ہیں یا بزنس مین ہیں, یا آپ خاندان میں کوئی بھی کسی بھی زندگی کے حصے میں ہیں,
میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ میری بات کو توجہ سے سنیے گا، اور آپ آج کے پیغام کے وسیلے سے آپ کے اندر ہمت پیدا ہوگی کہ آپ نے ہمت نہیں ہارنی، ڈرنا نہیں ہے، ناکامی سے ڈر کر آپ نے کوئی کام جو ہے اس کو سٹاپ نہیں کرنا۔ ناکامی آپ کا مقدر نہیں ہے، اور خداوند یسوع مسیح کا وعدہ ہے کہ وہ وعدے ہیں بائبل کے اندر کہ ناکام تمہیں نہیں ہونے دوں گا، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ تو کلام مقدس میں سے پہلی چیز جو آج میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ریممبر، ہر شخص کسی نہ کسی طرح سے everybody fail in many ways. Failure rate among human is 100%، یعنی کہ ہر شخص جو ہے وہ کئی طرح سے فیل ہوا ہے، اور انسانوں میں جو ناکامی کی شرح ہے وہ 100% ہے۔ 100% انسان کو جو کام وہ کرنا چاہتے تھے وہ ناکام ہوئے ہیں۔ یاد رکھیں اس بات کو، کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو یہ کہہ سکے کہ میں ناکام نہیں ہوا۔ ناکامی کی شرح 100% ہے۔ 100% لوگ ناکام ہوئے ہیں کوئی بھی بڑا کام کرنے سے پہلے۔ اگر آپ 100 لوگ اکٹھے کرتے ہیں جو کامیاب ہیں، ان سے پوچھیں تو وہ سب کہیں گے کہ ہم کسی نہ کسی زندگی کی سٹیج میں ناکام ہوئے، ناکامی کے بعد ہم کامیاب ہوئے۔ تو ہمارا خدا آپ کے ساتھ وعدہ کرتا ہے کہ ناکامی ہمیشہ کے لیے آپ کے ساتھ نہیں رہے گی۔ آئے میرے ساتھ خدا کے مقدس کلام کو کھولیں اور وائز اس کے 7ویں باب کی 20ویں آیت کا مطالعہ کرتے ہیں۔ وائز اس کے 7ویں باب کی 20ویں آیت، یہاں پر لکھا ہے، کیونکہ زمین پر کوئی ایسا راست باز انسان نہیں کہ نیکی ہی کرے اور خطا نہ کرے۔ اس کو آپ اس طرح سے سمجھیں کہ کوئی بھی ایسا انسان نہیں ہے جو صرف کامیاب ہی ہوتا ہے اور غلطی نہیں کرتا ہے۔ اسی طرح سے روحانی طور پر بھی اس کو آپ روحانی اس کی تفسیر کریں، کیونکہ زمین پر کوئی ایسا راست باز نہیں جو نیکی ہی کرے اور خطا نہ کرے۔ کون ہے جو 100% درست کام کرتا ہے؟ کون ہے جو 100% ٹھیک ہے؟ لکھا ہے کہ میں نے کسی انسان کو نہیں پایا ہے، کسی عورتوں میں سے کسی کو نہیں، مرد کو ایک کو پایا ہے۔ وائز کہتا ہے سب غلطی کرتے ہیں۔ ناکامی کے ڈر سے آپ یہ نہ سوچیں کہ میں کوئی کام نہیں کروں گا۔ یہ نوکر ناکامی سے ڈرتا رہا، اور مالک نے کہا اس سے لے لو جو اس کے پاس ہے، اسے دے دو جس کے پاس زیادہ ہے۔ اگر آج آپ ناکامی سے ڈر رہے ہیں تو میرے عزیزو، جو آپ کے پاس ہے وہ بھی خدا آپ سے چھین سکتا ہے۔ جو خدا نے آپ کو برکتیں دی ہیں، صلاحیتیں دی ہیں، ٹیلنٹ دیا ہے، اس کو زیادہ بڑھائیں کامیابی کی طرف جانے کے لیے۔ لکھا ہے کہ کوئی ایسا نہیں ہے جو نیکی ہی کرتا ہے، بدی نہیں کرتا، جو خطا نہیں کرتا، کیونکہ زمین پر کوئی ایسا راست باز نہیں، انسان نہیں کہ نیکی ہی کرے اور خطا نہ کرے۔ کون ہے جو ہمیشہ درستی رہتا ہے؟ اگر آپ اس لیے ڈر رہے ہیں کہ آپ سے غلطی ہو گئی ہے اور آئندہ ساری زندگی غلطیاں ہوں گی، باز آئیں اس سے۔ خدا آپ کو بہتری کی طرف لے کر جانا چاہتا ہے۔ دوسری بات کہ خدا کے آج کا موضوع جو ہے کہ خدا کے انسان کے ساتھ وعدے کہ جو ناکامی سے ڈر رہے ہیں، دوسری بات ان کے لیے یہ ہے کہ یاد رکھیں کوئی ناکامی حتمی نہیں ہے جب تک آپ گیو اپ نہیں کر دیتے۔ No failure is final unless I give up۔ کوئی ناکامی حتمی نہیں ہے جب تک میں اس کو حتمی مان نہیں لیتا۔ اگر میں نے تسلیم کر لیا ہے کہ یہ ناکامی ہمیشہ کے لیے ہے تو یہ الگ بات ہے، ورنہ کوئی اس دنیا کے اندر ناکامی، کوئی فیلئر حتمی نہیں ہے، اینڈ نہیں ہے، آخر نہیں ہے، خاتمہ نہیں ہے۔ اس کے بعد بھی رستہ ہے، ناکامی کے بعد بھی رستے ہیں، ناکامی کے بعد رستے آتے رہیں گے آپ کی زندگی میں۔ اس لیے یہ مت سوچے کہ یہ آخری ٹائم ہے، یہ آخری موقع ہے۔ صحیح معنوں میں ناکامی جو ہے یہ کسی طرح سے آپ کی مدد کرتی ہے، آپ کو بچاتی ہے، تاکہ آپ سیکھ سکیں، آپ لرن کر سکیں، آپ بہتر طور پر آگے بڑھ سکیں۔ جو ناکامی کے بعد کامیابی آتی ہے وہ لمبے عرصے کے لیے رہتی ہے، یعنی کہ لمبے عرصے تک آپ کے ساتھ چلتی ہے۔ ناکامی کے بعد کامیابی جو آتی ہے،
آئیں کلام مقدس میں سے دیکھیں غلطیوں کے نام پالوس رسول کا خط، اس کا 6 باب اور اس کی 9 آیت۔ غلطیوں 6 باب کی 9 آیت، ہم نیک کام کرنے میں ہمت نہ ہاریں، کیونکہ اگر بے دل نہ ہوں گے تو عین وقت پر کاٹیں گے۔ ہم نیک کام کرنے میں ہمت نہ ہاریں، کیونکہ اگر بے دل نہ ہوں گے تو عین وقت پر کاٹیں گے۔ ہمت نہ ہاریں، ڈونٹ گیو اپ۔ جب آپ ہمت ہار جاتے ہیں، گیو اپ کر دیتے ہیں، چھوڑ دیتے ہیں، ترک کر دیتے ہیں، یہ بڑی ناکامی ہے۔ اس سے ترک کرنا دنیا، یہ میری ڈیفینیشن ہے، یہ میری انٹرپریٹیشن ہے، ہمت ہارنا، گیو اپ کرنا، یہ دنیا کی بڑی ناکامی ہے۔ کسی کام کی ٹرائی کرنا، کسی چیز کو کرنے کی کوشش کرنا، یہ بڑی ناکامی نہیں ہے۔ کرنے کے بعد یعنی کہ ناکام ہونا، سب سے بڑی اگر کوئی ناکامی ہے تو وہ تسلیم کرنا ہے، مان لینا ہے کہ میں بس ہار گیا ہوں، اب کے بعد ختم۔ خدا کے وعدے ہیں، یہ خدا کا وعدہ ہے کہ ہمت نہ ہاریں، ہم نیک کام کرنے میں ہمت نہ ہاریں، کیونکہ اگر بے دل نہ ہوں گے تو عین وقت پر کاٹیں گے، عین وقت پر کاٹیں گے۔ خدا ہمیں برکت دے گا۔ بوتے رہیں، جب آپ کی کاٹنے کی باری ہوگی خدا آپ کو دے گا کاٹنے کا موقع۔ نیک کام کرنے میں ہمت، اگر بے دل نہ ہوں گے تو عین وقت پر کاٹیں گے۔ ایک اور حوالہ کلام مقدس میں سے دیکھیں گے، امثال 24 باب کی 16 آیت۔ امثال 24 باب کی 16 آیت بہت مشہور ہے، یہ آیت سب کو آتی ہے، کیونکہ صادق 7 بار گرتا ہے اور پھر اٹھ کھڑا ہوتا ہے، لیکن شریر بلا میں گر کر پڑا ہی رہتا ہے۔ ہمت ہار جانا، ناکامی کو مان لینا، بائبل یہاں پر کہتی ہے کہ یہ شریر کی علامت ہے، صادق کی نہیں ہے۔ صادق 7 بار گر کر بھی کھڑا ہو جاتا ہے۔ اس کو کہتے ہیں باؤنس بیک کرنا، یعنی کہ باؤنس بیک کرنے کی ایبیلٹی ہونا، باؤنس بیک کرنا، اپنی زندگی میں واپس اٹھنا، کھڑا ہونا۔ البرٹ آئنسٹائن 4 سال کی عمر تک بول نہیں سکا تھا، دنیا کا بہت بڑا ذہن، لیکن جب بولا ہے تو اس نے دنیا کو ایک نئی ڈائریکشن دے دی ہے۔ باؤنس بیک کرنا، میں نے ایک بار پیغام دیا اپنی کلیسیا کے اندر، اگر آپ اپنے بچوں کو کوئی چیز دینا چاہتے ہیں تو انہیں یہ صلاحیت دیں، انہیں یہ عادت دیں کہ وہ باؤنس بیک کر سکیں، یعنی کہ گر کر پھر اٹھ سکیں، گر کر اٹھ سکیں۔ جو گر کر اٹھتا نہیں ہے، یہ ناکامی کی یہ ناکامی ہے۔ کلام فرماتا ہے کہ صادق 7 بار گرتا ہے لیکن پھر کھڑا ہو جاتا ہے، لیکن شریر بلا میں گر کر پڑا ہی رہتا ہے، کیونکہ صادق گرے گا اٹھے گا، گرے گا اٹھے گا، ناکام ہوگا پھر واپس آئے گا، ناکام ہوگا پھر واپس آئے گا، ناکام ہوگا پھر وہ کھڑا ہوگا۔ لیکن شریر گرتے ہیں اور پڑے رہتے ہیں، پھر وہ کبھی نہیں اٹھتے۔ تو یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ یہ لگ رہا ہے مجھے کہ ناکام ہونے کا جو گر جاتا ہے، گرنے کے بعد پھر اٹھ جاتا ہے، وہ صادق ہے، راست باز ہے، ایماندار ہے، لیکن جو ناکام ہونے کے بعد گرا رہتا ہے، اٹھنے کا نام نہیں لیتا، وہ شریر ہے بائبل مقدس کے مطابق۔ تو آپ دیکھ لیں کہ آپ کون سی لسٹ میں شامل ہوتے ہیں۔ میں کوئی ججمنٹ نہیں دینا چاہتا کسی طرح کی بھی۔ خدا کے وعدے ہیں، اگر آپ ناکام ہونے سے ڈر رہے ہیں، دوبارہ سے پہلی بات کہ ہر کوئی شخص، ہر انسان کئی طریقوں سے ناکام ہوا ہے اور ناکام ہونے کی شرح 100% ہے۔ دوسری بات کہ تب تک حتمی ناکامی نہیں ہوتی جب تک آپ گیو اپ نہیں کر دیتے، ہمت نہیں ہار جاتے۔ تیسری بات جو میں آپ کے سامنے رکھنا جا رہا ہوں وہ یہ ہے، یاد رکھیں، failure is the path to success if I am humble and willing to learn۔ یعنی کہ ناکامی
कामयाबी का रास्ता है अगर मैं इस बात के लिए तैयार हूं कि मैं उससे सीखूंगा। नाकामी सीखने का रास्ता है, कामयाबी का रास्ता है। अगर मैं उससे सीखने के लिए तैयार हूं तो आप अपनी नाकामी को कामयाबी में बदल सकते हैं अगर आप उससे सीखते हैं। कई लोग नाकाम होने के बाद एक काम वही तरीके से करते हैं जैसे पहले कर रहे थे। इस तरह से आप बार बार नाकाम होते हैं। नाकाम होने के बाद उसी काम को नए तरीके से करना, ये कामयाबी की तरफ लेकर जाता है। पिछले दिनों मैंने एक सेमिनार के अंदर बताया कि कई लोग कहते हैं कि जी प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट, यानी कि मश्क या बार बार चीज़ को करना इंसान को कामिल बनाती है, परफेक्ट बनाती है। मैंने कहा कि नहीं, प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परमानेंट, यानी कि आपकी मश्क बार बार एक चीज़ को करना आपको परमानेंट पक्का करती है, परफेक्ट नहीं बनाती। अगर आप एक चीज़ गलत कर रहे हैं और बार बार उसी तरह करेंगे तो आप परमानेंट बनेंगे, परफेक्ट नहीं बनेंगे। अगर आप एक चीज़ दुरुस्त कर रहे हैं बार बार, उसमें आप परमानेंट बनेंगे, जो भी होगी। लेकिन अगर आप एक चीज़ गलत कर रहे हैं उसमें ही सारी ज़िंदगी करते जाएंगे, रिजल्ट सेम आएगा। लेकिन अगर आप जो गलत कर रहे हैं उसको दोबारा से दुरुस्त तरीके से करते हैं तो फिर वो आपको परफेक्शन की तरफ लेकर जाती है। नाकामी जो है वो एक रास्ता है कामयाबी का। अगर उसमें आप सीखना चाहते हैं, सीखने के लिए रजामंद हैं तो उसके लिए नाकामी एक वाहिद रास्ता है सीखने के लिए, कामयाबी के लिए। एक और हवाला देखेंगे, अमसाल उसका 28वां बाब और उसकी 13वीं आयत। अमसाल 28वें बाब की 13वीं आयत में लिखा है, जो अपने गुनाहों को छिपाता है कामयाब ना होगा, लेकिन जो उनका इकरार करके उनको तर्क करता है उस पर रहमत होगी। जो अपने गुनाह को छिपाता है, यहाँ पर लिखा है, कामयाब ना होगा, लेकिन जो उनका इकरार करके उनको तर्क करता है उस पर रहमत होगी। यानी कि कामयाबी के लिए हमें अपने आप को सीखने के लिए तैयार करना चाहिए। अगर हम सीखने के लिए तैयार नहीं हैं तो कामयाबी के लिए भी आपको तैयार। कहते हैं कि नाकामी, फेलियर इज़ एन एजुकेशन, नाकामी एक तालीम है। ये एक ब्यूटीफुल चीज़ भी है, लेकिन बेनिफिट देती है हमें। लेकिन अगर हम इसमें सीखने के लिए तैयार हों तो मेरे अजीज़ों, तीसरी बात, अगर आप सीखना चाहते हैं, अगर आप कामयाब होना चाहते हैं तो नाकामी एक रास्ता है, एक तरीका है। चौथी बात जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, अगर आप नाकामी से डर रहे हैं तो खुदा का कलाम हमारे साथ क्या वादा करता है। चौथी बात ये है, इससे फ़र्क नहीं पड़ता, नो मैटर व्हाट हैपन्स, God promises to use it for good in your life. इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि मेरी ज़िंदगी में क्या हो रहा है, खुदा का वादा है कि वो उसको अच्छाई के लिए इस्तेमाल करेगा। आपकी ज़िंदगी में क्या हो रहा है, क्या अमल में आ रहा है, आई डोंट नो, लेकिन खुदा का वादा है कि वो उसको अच्छाई के लिए, भलाई के लिए मेरी ज़िंदगी में इस्तेमाल करेगा। ईमानदारों के लिए खुदा का वादा है कि खुदा आपके लिए जो भी आपकी ज़िंदगी में हो रहा है उसको भलाई के लिए इस्तेमाल करेगा। खुदा उसमें से भलाई पैदा करके दिखाएगा, उसमें से भलाई निकलेगी। और इसके लिए रोमियो 8वें बाब की 28वीं आयत में हमेशा कोट करता हूँ। रोमियो 8वें बाब की 28वीं आयत बड़ी प्यारी खूबसूरत आयत है और ये आपकी ज़िंदगी में बहुत बड़ा किरदार अदा करती है। हमको मालूम है कि सब चीज़ें मिलकर खुदा से मोहब्बत रखने वालों के लिए भलाई पैदा करती हैं, यानी उनके लिए जो खुदा के इरादे के मुवाफिक बुलाए गए हैं। सब चीज़ें मिलकर खुदा से मोहब्बत रखने वालों के लिए भलाई पैदा करती हैं। आप नाकाम हो रहे हैं, आप कामयाब हो रहे हैं, आपका लॉस हो रहा है, आप दुखी हैं, आप किसी भी सिचुएशन में हैं, आई डोंट नो, लेकिन बाइबल वादा करती है कि खुदा सब चीज़ों से भलाई पैदा करेगा। खुदा अपने मोहब्बत रखने वालों के लिए भलाई निकालेगा।
किस स्टेज पर आप खड़े हैं आपकी अपनी ज़िंदगी में, अपने ख़ानदान के अंदर, अपनी लाइफ में नाकाम हुए हैं, आपका ख़ानदान मुश्किल में है, परेशानी में है, मायूस है, बीमारी है, लाचारी है, कोई भी टेंशन है, अगर आप खुदा से प्यार करते हैं तो मैं आपको गारंटी दे रहा हूं उसमें से भलाई खुदा निकालेगा। बज़ाहिर नहीं है वो भलाई, उसमें बज़ाहिर वो नुकसान है, बज़ाहिर फेल हैं आप, लेकिन उसके अंदर भलाई है, उसके अंदर बेहतरी है। ये मैंने नहीं करना, ये आपने नहीं करना, ये खुदा करेगा। सब चीजें मिलकर हमको मालूम है। पौलुस रसूल ग्रेट ईमानदार, अजीम खुदा का बंदा, अजीम रसूल, वो कहता है कि हमको मालूम है, हम गैस नहीं लगा रहे, हम अंदाजा नहीं लगा रहे। वो कहता है कि वी नो, हम जानते हैं, हमको मालूम है कि सब चीजें मिलकर खुदा से मोहब्बत रखने वालों के लिए भलाई पैदा करती हैं। हर चीज के अंदर खुदा भलाई पैदा करेगा। वो खुदा है, हमें पता नहीं कैसे करता है, लेकिन मैंने बाइबल का जो मुताला किया है, इसका तालिब इल्म होते हुए मैंने देखा है कि खुदा ने हर चीज को भलाई के लिए इस्तेमाल किया है। यहूदा और तमर का वाकया कोई खुशगवार वाकया नहीं है, खुदा ने उसमें से भी भलाई पैदा की है, और वहां से यीशु मसीह का नस्बनामा हमें नजर आता है चलता हुआ। राह फाशा थी, पता नहीं खुदा की क्या मसलहत है, वो भी यीशु के नस्बनामे के अंदर है। रूत मुआबी औरत यीशु मसीह के नस्बनामे में शामिल है। बत्सबा सुलेमान की मां, हित्ती यूरिया की बीवी जो थी पहले, दाऊद की बीवी बनने से पहले, वो भी यीशु के नस्बनामे में शामिल है। खुदा हर चीज में से भलाई पैदा करना जानता है। यूसुफ ने अपने भाइयों से कहा था कि तुमने मेरे साथ बुराई का कसद किया, लेकिन खुदा ने उसमें से भलाई निकाली है। बज़ाहिर यूसुफ का बेचा जाना कोई नेक बात नहीं है, कोई अच्छी या काबिल तहसीन बात नहीं, लेकिन खुदा ने उसमें से भलाई पैदा। आप नहीं जानते जो आपकी जिंदगी में हो रहा है वो क्या है, लेकिन खुदा आपके लिए भलाई पैदा करेगा और कर सकता है। नाकाम होने से ना डरें। हर कोई नाकाम हुआ है, पहली बात, हर कोई नाकाम हुआ है, और नाकाम होने की शरह 100% है। तब तक आप हतमी तौर पर जब नाकाम नहीं होते, जब तक आप गिव अप नहीं कर देते। और नाकामी एक रास्ता है कामयाबी की तरफ जाने के लिए, अगर आप सीखने के लिए तैयार हैं। और चौथी और आखिरी बात यह है कि इससे फर्क नहीं पड़ता क्या आ रहा है, लेकिन भलाई होगी, खुदा भलाई पैदा करेगा। खुदावंद आप सबको इस कलाम के वसीले से बड़ी बरकत बख्शे। आमीन।